एपिसोड 11। अगले रोज शाम के फौरन बाद मैं हवेली से निकल खड़ा हुआ। मैंने अस्तबल से अपनी घोड़ी निकाली। कारिंदे और मुहाफिज वगैरह अब मुझे अदब से सलाम करते थे और मुझे देखते ही मेरे लिए रास्ता छोड़ देते थे। जाहिर है अब मैं सालार जी था। चाचा अस्करी की तरह मुझे भी वाली जी की तरफ से एक सुर्ख पगड़ी दे दी गई थी। ये पगड़ी इम्तियाज और इख्तियार का निशान थी। गए वक्तों से ये खास पगड़ी जागीर के सालार मुहाफिज के लिए मखसूस थी। बहरहाल फिल वक्त ये पगड़ी मेरे सर पर नहीं थी। मैं शलवार कमीज और वास्कट में था। सर्दी से बचने के लिए मैंने हस्बे रिवाज एक गर्म लोई में मुंह सर लपेट रखा था। हवेली से थोड़ी दूर मैंने चौधरी अजीज को देखा। वो एक सजे सजाए तांगे पर हवेली की तरफ आ रहा था। मैंने उसे सलाम किया। उसने हस्बे आदत रौनक से जवाब दिया। उसकी रौनक को नजरअंदाज करते हुए मैं शामपुर की तरफ बढ़ता चला गया। वैसे बेगम जी के हवाले से चौधरी अजीज ने अभी तक मुझसे किसी तरह की कोई बात नहीं की थी, बल्कि अब तक उसने यही जाहिर किया था जैसे उसे कुछ मालूम ही नहीं। मगर मैं जानता था कि उसकी आंखों में खास तरह की नापसंदीदगी मेरे लिए मौजूद है और बढ़ती जा रही है। वसी और इस खेतों के दरमियान शामपुर नीम रोशन घरों का एक छोटा सा मजमुआ था। उसके इर्द गिर्द कुत्ते शोर मचाते थे और उसके अंदर जाने वाले रास्ते ठंड में ठिठरे हुए सांपों की तरह बेहरकत पड़े थे। गांव के एन वस्त में हल्की सी धुंध में लिपटे हुए मस्जिद के मीनार नजर आते थे। चारे से लदे हुए एक सुस्त और गधे के करीब से घोड़ी दौड़ाता हुआ मैं गाँव में दाखिल हो गया। दिलशाद का घर ढूंढने में मुझे ज्यादा दुश्वारी नहीं हुई। मैं सारी मालूमात पहले ही हासिल कर चुका था। मैंने दरवाजा खटखटाया। चंद सेकंड के बाद अंदर से एक मोहतात आवाज आई। कौन है? मैं शाखावर हूँ, वाली जी की तरफ से आया हूँ। समीना की वालिदा से मिलना चाहता हूँ। दूसरी जानिब चंद लम्हे खामोशी रही, फिर वही आवाज दोबारा उभरी। क्या काम है आपको? इस मर्तबा मुझे जरा इज्जत से पुकारा गया था। मैंने अंदाजा लगाया कि ये लोग गायबाना तौर पर मुझसे और मेरी हैसियत से वाकिफ हैं। मैं यहाँ खड़े खड़े कुछ नहीं कह सकता, आप मुझे थोड़ा सा वक्त दे दें। फिर मैंने जरा तौक़ुफ़ करके पूछा, आप समीना की वालिदा हैं? तवक्को के एन मुताबिक उसका जवाब हाँ में मिला। मैंने कहा, अम्मा जी परेशान होने की कोई लोड़ नहीं, आप माँ बचा हैं और आपकी बेटियां मेरी बहनों की तरह हैं। आप दरवाजा खोलें, मैं बस आपसे चंद बातें करना चाहता हूँ। कुछ देर तक अंदर से खटपट की आवाजें आती रहीं। गालिबन दरवाजे की दरजों से मुझे अच्छी तरह देखा भी गया। फिर एक अधेड़ उम्र औरत ने दरवाजा खोल दिया। वो 50 के करीब दिखाई देती थी। चेहरे और लिबास से गुर्बत टपकती थी, लेकिन उसकी आंखों में एक तमकनत थी और एक तरह का वकार था। मैंने सलाम किया। औरत मुझे बरामदे से गुजारकर एक कमरे में ले गई। यहाँ एक पुराने जस्ती ट्रंक के ऊपर मिट्टी का दिया जल रहा था। एक तरफ ऊपर नीचे 3 चारपाइयां रखी थीं। उन चारपाइयों पर कुछ रंग बिरंगे कपड़े बिखरे हुए थे। मैंने मुख्तसर बरामदे में भी चंद ऐसे चमकीले लिबास देखे थे। मुझे बेगम जी की बात याद आई। चंद रोज पहले बेगम जी ने बताया था कि दिलशाद की 2 बड़ी बेटियों के रिश्ते की बात कहीं चल रही है। दिलशाद की आंखों में डरे वैसे सवालात थे। मैंने पहले अपनी बेतकल्लुफ बातों से उसे नॉर्मल करने की कोशिश की, और जब वो कदरे नॉर्मल नजर आने लगी तो मैं असल मौजू पर आ गया। मैंने उसकी सबसे छोटी बेटी समीना का जिक्र छेड़ा और बताया कि वाली जी उसकी तरफ से परेशान है। दिलशाद के चेहरे पर अजीब से तासुरात उभर आए। उसने गंभीर लहजे में कहा, मेरी बच्चियों के लिए किसी को परेशान होने की कोई लोड़ नहीं। लेकिन अम्मा जी, जो कुछ हो रहा है उसके बाद परेशान होने की लोड़ है। आप भी अच्छी तरह समझती हैं कि वो बंदा ना सिर्फ गैर बिरादरी का है बल्कि दुश्मन पार्टी का है। इसमें हम सबकी इज्जत बेइज्जती का सवाल है। इज्जत बेइज्जती की बातें मैं अरबाब यानी वाली जी से बेहतर समझती हूँ। दिलशाद के लहजे में जहर पोशीदा था। और जहां तक समीना की बात कर रहे हो, वो बात अब पुरानी हो चुकी है। ठीक है, मेरी धी से गलती हुई है, लेकिन गलती किससे नहीं होती? कौन गलती नहीं करता? इस पिंड में और कितनी गलतियां हो रही हैं, उनकी तरफ किसी की नजर क्यों नहीं जाती? और जहां तक मेरी धी की बात है, वो अब संभल गई है। मैंने संभाल लिया उसे। मेहरबानी करके उसके बारे में कोई फिक्रमंद ना हो। आपका मतलब है कि अब समीना का मुखल पाशा से कोई राब्ता नहीं है? नहीं है, दिलशाद ने गुस्से और वसूख से कहा। मैंने गहरी सांस लेकर कहा, अम्मा जी, मैं यहाँ कोई थानेदार बन के नहीं आया, हालांकि मैं ऐसा कर भी सकता हूँ। मैं सिर्फ आपके हमदर्द के तौर पर यहाँ मौजूद हूँ। मुझे कुछ बातों का पता चला है और मैंने ये बातें अब तक वाली जी को भी नहीं बताई। मैं चाहता हूँ अब समीना को यहाँ लाए। मैं उससे कुछ पूछना चाहता हूँ। मेरे लबो लहजे ने अम्मा दिलशाद को चौंका दिया। वो कुछ देर तजब्जुब में रही, लेकिन मेरे इसरार पर उसे समीना को कमरे में लाना पड़ा। समीना को आज मैं दूसरी बार देख रहा था। पहली बार तब देखा था जब वो अस्तबल के तहखाने में थी और बाहर निकलने के लिए रो पीट रही थी। उसकी तरफ देखने पर उसके चेहरे से भी जो चीज पहले नजर आती थी वो उसकी मासूमियत थी। उसकी निगाहें नीची थी और वो अपने पाँव के नाखून से कमरे के कच्चे फर्श को मुसलसल खुरच रही थी। उसके हाथ पाँव पर ताज़ा ताज़ा मेहंदी लगी थी। अम्मा जी, ये मेरी छोटी बहन की तरह है, आप जरा बाहर चली जाएं, मैं इससे अकेले में बात करना चाहता हूँ। अम्मा ने बाहर जाने से इनकार कर दिया, मगर मैंने नरमी और हिकमत से उसे कायल कर लिया। मैंने समीना को आड़े हाथों लिया और उससे पूछा कि वो साफ साफ बताए कि वो चाहती क्या है। उसके लहजे और जिस्म में लर्जिश नमूदार हो गई। मैंने क्या किया है जी?
तुम वो सब कुछ कर रही हो जिसका ना करने का तुम्हें बार बार कहा गया है और जिससे बाज आ जाने का तुमने रो रो कर वादा भी किया था। तुम फिर उस बदमाश से मिल रही हो और हम सबको जलीलो ख्वार कराने पर तुली हुई हो। मैंने धीमे मगर फनकारते हुए लहजे में कहा, मैं किसी से नहीं मिल रही, मैंने तो बाहर कदम तक नहीं रखा। वो हकलाई, और कल रात तुम्हारी रूह सईद के खो पर पहुंची हुई थी और वहां पराली के ढेर में तुम्हारी रूह ही उस गुंडे के साथ घुसकर बैठी थी। मैंने वास्कट की जेब से शराब का सील बंद अद्धा निकाला और सिगरेटों का वो बंद पैकेट भी जो पराली से मिला था। वो गुंग हो गई। मेरे बंदों ने तुम दोनों को वहां ढारे से निकलते देखा है और ढारे के अंदर तुम दोनों का खुरा अब भी वैसे का वैसा ही पड़ा है। कहती हो तो वहां पहुंचकर दिखा देता हूँ। समीना का रंग हल्दी हो गया। ओढ़नी के अंदर उसके हाथ हौले हौले कांपते जा रहे थे। वो एकदम रोने लगी। मैंने अपने लहजे को जरा नरम करते हुए कहा, देखो समीना, जिस तरह से तुम चल रही हो तुम पर बड़ा सख्त वक्त आने वाला है। अगर उस वक्त से बचना चाहती हो तो मुझे खुलकर बताओ कि तुम चाहती क्या हो। मैं वादा करता हूँ कि जो कुछ तुम बताओगी मैं अपने तक रखूंगा, वाली जी तक को नहीं बताऊंगा और जिस तरह भी हो सका तुम्हारी मदद करूंगा। वो चुप रही और सर झुकाकर सिसकियां भरती रही। मेरे होते हुए तुम्हें किसी से डरने की जरूरत नहीं है। मैं अपनी जुबान के कहे पर कट मरने वाला बंदा हूँ। कुछ देर तक उसके चेहरे का जायजा लेने के बाद मैंने कहा, क्या वो तुमसे किसी तरह की जबरदस्ती कर रहा है? किसी तरह का दबाव है तुम पर? चंद सेकंड तक साकित रहने के बाद उसने ओढ़नी के नीचे नफी में सर हिला दिया। तो फिर क्या है? क्या तुम उसे पसंद करती हो? वो चुप रही। मैंने दोबारा मजीद यही सवाल दोहराया। आखिर उसने इस बात में सर हिलाया और सिसकने लगी। क्या वो भी तुम्हें पसंद करता है? शादी करना चाहता है तुमसे? उसने रोते रोते फिर इस बात में सर हिला दिया। क्या तुम जानती हो वो दुश्मन पार्टी का बंदा है और उसके बारे में और भी बहुत कुछ मशहूर है। वो रोते हुए बोली, कुछ भी है, मैं उसे पसंद करती हूँ, उसका घर बसाना चाहती हूँ। लोगों का तो काम ही बातें करना है, वो तो राई का पहाड़ बना लेते हैं। मैं सर थाम कर बैठ गया। कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि यह सीधी सादी लड़की किस तरह पाशे जैसे शख्स के चक्कर में गिरफ्तार हुई है। इससे पहले कि मैं मजीद कुछ कहता, यह कमरे का दरवाजा जोर से खुला और अम्मा दिलशाद दंदनाती हुई अंदर दाखिल हुई। इससे पहले कि मैं कुछ समझ पाता, उसने समीना को बालों से पकड़कर खींचा और उस पर चिल्लाते हुए कई जोरदार दोहड़तड़ उसके सर पे मारे। हरामजादी, कुत्ती, डायन, मेरे कलेजे को कच्चा खाने वाली, तू पैदा होते मर क्यों ना गई? तुझे जिंदा क्यों दफन ना कर दिया हमने? वो बोलती चली गई। मुझे अंदाजा हुआ कि वो कमरे के दरवाजे से लगकर अंदर होने वाली बातें सुनती रही है। मैंने समीना को छुड़ाने की कोशिश की। अम्मा दिलशाद बेइंतहा तैश में थी। वो समीना को मारते हुए उसके ऊपर ही गिर गई। ऊपर नीचे रखी हुई तीनों चारपाइयां भी ढह गईं। परछत्ती पर बड़ी तरतीब से रखी हुई चीनी की प्यालियां और प्लेटें गिरकर टूट गईं। मैंने ढाल बनकर समीना को बचाया। एक और लड़की दबी आवाज में चिल्लाती हुई कमरे में दाखिल हुई और उसने अम्मा को थाम लिया। यकीनन ये उसकी बेटियों में से एक थी। अम्मा दिलशाद ने दिलदोज आवाज में समीना को और दीगर बेटियों को कोसा। ये क्यों जिंदा है? मर क्यों नहीं जाती है हरामजादियां? इनके नसीब सड़े हुए थे तो फिर ये खुद भी सड़ गई होती ना। मरने वाला मर गया और मुझे अजाबों में डाल गया। मैंने अम्मा दिलशाद को बमुश्किल संभाला। दूसरी लड़की समीना को कलावे में लेकर बाहर चली गई। अम्मा कुछ देर रोती रही, फिर बोली, इस मरन जोगी ने कसम खाई थी कि अब उस मुंडे से नहीं मिलेगी। अगर मिलेगी तो मेरा मरा हुआ मुंह देखेगी। पर ये फिर उसके पास गई है। इसने हमारी इज्जत नीलाम करने पर कमर बांधी हुई है। ऐसी औलाद के तो टोटे कर देने चाहिए। बच्ची है अम्मा जी, आप परेशान ना हो, सब ठीक हो जाएगा। बस आप जरा इसकी निगरानी सख्त कर दें। इसे बताएं कि अब अगर वाली जी ने इसे पकड़ लिया तो आसानी से छोड़ेंगे नहीं। मैं भी समझाता हूँ इसे, और वाकई ये काम बहुत खतरनाक है। पता नहीं क्या हो गया इसे, किसी ने तवीज पिला दिए हैं। ये मेरी सबसे चंगी कुड़ी थी, सबसे समझदार, बड़ी बहनों को भी समझाती थी, सबकी हमदर्द, सबकी खैरखा। पर अब तो इसे अपने सिवा कुछ नजर ही नहीं आता। ऐसी उस कुत्ते के चक्कर में पड़ी है कि सब कुछ भूल गई है। हरामजादी ये भी नहीं देख रही कि 100 मन्नतों मुरादों के बाद बड़ी बहनों के हाथ पीले होने लगे। अगर इसकी करतूतों से उनका काम बिगड़ गया तो क्या होगा? वो दोनों बेचारियां इसकी वजह से दिन रात सहमी हुई हैं। मैं करीबन आधा घंटा मजीद अम्मा के पास बैठा रहा। मैंने अम्मा की मौजूदगी में एक बार फिर समीना को समझाने की कोशिश भी की। उसके रुखसारों पर तमाचों के निशान थे और एक बार से थोड़ा थोड़ा खून भी रिस रहा था। वो बस ओढ़ने की ओट में मुसलसल रोती ही रही। दोबारा आने का कहकर मैं रात 8 बजे के करीब अम्मा दिलशाद के घर से निकला। बाहर निकलने से पहले मैंने एक बार फिर अपना मुंह सर गर्म चादर में मफलर में लपेट लिया था। मैंने अम्मा को समझा दिया कि वो किसी को मेरे बारे में ना बताए। यही कहते कि कोई रिश्तेदार मिलने आया था। दरवाजे से बाहर मेरी घोड़ी खड़ी थी। मैं सवार होकर चल दिया। गली खाली थी। एक दो कुत्ते देहाती अंदाज में प्रोटोकॉल देने के लिए मेरे पीछे पीछे चल दिए। गली के मोड़ पर चादर में लिपटी हुई एक लड़की नुमा औरत तेजी से मेरे करीब आई और साथ ही हाथ के इशारे से मुझे रुकने को कहा। मैं रुक गया। मैं आपसे कुछ बात करना चाहती हूँ, उसने सरसराती आवाज में कहा। मैंने आवाज से पहचान लिया।
یہ وہی بڑی عمر کی لڑکی تھی جو کچھ دیر پہلے سمینہ کو اما دلشاد کی مار سے بچانے کے لیے کمرے میں آئی تھی۔ کون ہو تم؟ میں نے انجان بن کر پوچھا۔ میں سمینہ کی سب سے بڑی بہن شادہ ہوں۔ سمینہ کی سب سے بڑی بہن تو فوت ہو چکی ہے۔ ہاں، میں اس کے بعد سب سے بڑی ہوں۔ میں آپ کو ایک بہت ضروری بات بتانا چاہتی ہوں۔ کیا کل آپ عصر کے بعد میاں جی کے قبرستان میں آ سکتے ہیں؟ اگر تم کہتی ہو تو پہنچ جاؤں گا، میں نے الجھے ہوئے انداز میں کہا۔ تو ٹھیک ہے، کل عصر کے بعد میں وہیں ملوں گی، اس نے روندی ہوئی آواز میں کہا اور تیزی سے گھر کی طرف چلی گئی، جس کو وہ میاں جی کا قبرستان کہہ رہی تھی۔ یہ درختوں سے گھرا ہوا ایک چھوٹا سا قبرستان تھا اور گاؤں سے کوئی 2 فرلانگ باہر تھا۔ جاگیر کا بڑا قبرستان 1.5 میل آگے تھا۔ اس کے جانے کے بعد میں راجوال کی طرف روانہ ہو گیا، لیکن ذہن اما دلشاد، سمینہ اور شادہ وغیرہ میں اٹکا رہا۔ شادہ غالباً میرے نکلنے سے پہلے ہی گھر سے باہر آ گئی تھی اور اس نے مجھے راستے میں روک لیا تھا۔ یقیناً وہ کوئی ایسی خاص بات بتانا چاہتی تھی جس کا ذکر وہ اما اور دوسری بہنوں کے سامنے نہیں کر سکتی تھی۔ میرے اندر تجسس گہرا ہوتا جا رہا تھا۔ اگلے روز مقررہ وقت سے تھوڑی دیر پہلے میاں جی کے قبرستان کے قریب پہنچ گیا۔ میں ایسی جگہ کھڑا ہو گیا جہاں سے قبرستان پر نظر رکھی جا سکے۔ میرا انداز ایسا تھا جیسے یہاں رک کر کسی کا انتظار کر رہا ہوں۔ ممکن ہے 1-2 راہگیروں نے مجھے پہچانا بھی ہو، مگر کسی نے مجھے مخاطب کرنے کی کوشش نہیں کی۔ شام کے سائے لمبے ہوتے جا رہے تھے، مگر شادہ نامی وہ لڑکی کہیں نظر نہیں آ رہی تھی۔ قبرستان میں ایک درمیانی عمر کی عورت کے سوا کوئی نہ تھا۔ وہ کسی تازہ مرنے والے کی قبر پر فاتحہ خوانی کر رہی تھی۔ چند کوے ایک جنتر پر سستا رہے تھے۔ جنتر کے نیچے ایک بکری خضرا گھاس پر منہ مار رہی تھی۔ میں یوں ہی ادھر ادھر گھومتا رہا جیسے فاتحہ خوانی کے لیے کسی خاص قبر کی تلاش ہو۔ آہستہ آہستہ شام کا اندھیرا قرب و جوار کو ڈھانپنے لگا۔ شادہ نہیں آئی۔ ایک بار جی چاہا کہ آج پھر اما دلشاد کے گھر کا رخ کروں، لیکن پھر ارادہ ملتوی کر دیا اور واپس آ گیا۔ ذہن میں کئی طرح کی الجھنیں تھیں۔ کسی وقت ایسا لگتا تھا کہ سمینہ اور پاشا والا معاملہ واقعی عشق اور محبت کا معاملہ ہے۔ کہتے ہیں محبت اندھی ہوتی ہے، اور میں خود بھی اسی قول کا شکار تھا۔ لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سمینہ کسی مجبوری کے گھیرے میں ہو۔ نصر اللہ کو میں ساری صورتحال سے آگاہ کر رہا تھا۔ اگلے روز نصر اللہ نے ایک ایسے بندے کی ڈیوٹی قبرستان پر لگائی جو اما دلشاد اور اس کی بیٹیوں کو پہچان سکتا تھا۔ غفور نامی اس بندے کے ذمہ یہ کام تھا کہ وہ عصر کے بعد میاں جی کے قبرستان پر نظر رکھے اور دیکھے کہ شادہ وہاں فاتحہ خوانی کے لیے آتی ہے یا نہیں۔ نصر اللہ ہی کی زبانی مجھے معلوم ہوا کہ اما دلشاد کی سب سے بڑی بیٹی آسیہ کی قبر اسی قبرستان میں ہے اور عین ممکن ہے اس نے فاتحہ خوانی کے بہانے وہاں آنا ہو۔ غفور 2 دن تک وہاں جاتا رہا، مگر میری توقع کے عین مطابق شادہ وہاں نہیں آئی۔ یوں لگتا تھا وہ خوفزدہ ہو گئی ہے یا کسی اور وجہ سے اس نے مجھے کچھ بتانے کا ارادہ ملتوی کر دیا ہے۔ اسی دوران میں عید کے دن آ گئے اور یہ معاملہ کچھ دنوں کے لیے پس منظر میں چلا گیا۔ بہرحال اس بات کی مجھے تسلی تھی کہ سمینہ جلد ہی پاشے سے نہیں ملے گی۔ دیہات میں عید کا اپنا ہی انداز ہوتا ہے۔ گھروں کو لیپا پوتا جاتا ہے، دیواروں پر نقش و نگار بنائے جاتے ہیں، چوڑیاں اور سرخی پاؤڈر بیچنے والی عورتیں گلیوں کے چکر لگاتی ہیں اور گھروں کے صحنوں میں دھڑا دھڑ سلائی مشینیں چلتی ہیں۔ حویلی کے سامنے ایک چھوٹا سا میدان تھا، یہاں ایک بازار لگ گیا تھا اور عورتیں یہاں عید کی خریداری کرتی تھیں۔ ایک دن میرا یار تیمور میرے کمرے میں بیٹھا تھا۔ ہم بچپن کے لنگوٹیے تھے، ایک دوسرے کی کوئی بات ہم سے چھپی نہیں رہتی تھی، بیگم جی والی بات بھی چھپی نہیں تھی۔ باتیں کرتے کرتے اچانک تیمور نے کھڑکی سے باہر دیکھا اور مسکرا کر بولا، لے بھائی خاورے، تیری ہیر آ گئی اپنی سہیلیوں سمیت۔ میں نے کھڑکی سے جھانکا اور دھڑکنیں زیر و زبر ہو گئیں۔ بیگم جی اپنی بہن فرزانہ اور کچھ دیگر عورتوں کے ساتھ خریداری کے لیے آئی تھیں۔ تاجو اور فیروزہ وغیرہ بھی ان کے ہمراہ تھیں۔ میں نے سر دھا بھری۔ ہاں یار، واقعی ایسے نظر آ رہی ہیں جیسے سہیلیوں کے درمیان ہیر یا پھر تاروں کے درمیان چاند۔ لیکن چاند یہاں کیا لینے آیا ہے؟ میرا مطلب ہے یہ تو سستا بازار ہے۔ پر اب ان کے آنے سے سستا تو نہیں رہا نا؟ خاورے، تم تو شاعر ہوتے جا رہے ہو، پر سچی بات میں بار بار کہوں گا، مجھے سارے معاملے کا انجام کچھ اچھا نہیں لگ رہا۔ مجھے تو لگتا ہے چودھری عزیز اور والی جی اندر ہی اندر غصہ جمع کر رہے ہیں، کسی دن دھماکہ ہو جائے گا۔ اب جو کچھ بھی ہو، میں نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی بیگم جی کا فقرہ کانوں میں گونجنے لگا، اب واپسی ناممکن ہے خاور۔ میں بدستور کھڑکی کے راستے عید بازار کی طرف دیکھ رہا تھا۔ آج یہاں خاصا رش تھا۔ بیگم بلقیس کی چال ڈھال میں ایک عجیب سی باوقار کشش تھی۔ وہ کمر بالکل سیدھی رکھ کر چلتی تھی اور اپنے قد سے زیادہ لمبی لگتی تھیں۔ وہ دیگر لڑکیوں کے ساتھ مخالف سمت میں جا رہی تھی اور ایک لڑکی کی طرح ہی نظر آ رہی تھیں، حالانکہ حامد کی عمر اب 9 سال سے کم نہ تھی۔ میں انہیں دیکھتا رہا۔ بیگم جی دیگر عورتوں کے ہمراہ آگے نکل گئیں۔ اب وہ مجھے نظر نہیں آ رہی تھی۔ میں نے آنکھیں بند کر لی۔ او یہ کیا ہوا؟ کچھ دیر بعد تیمور کی آواز نے مجھے چونکایا۔ میں نے آنکھیں کھول کر دیکھا۔ کھڑکی سے باہر عید بازار میں ہلچل نظر آ رہی تھی۔ عورتیں اور بچے ہراساں انداز میں بازار سے نکل رہے تھے۔ پھر میں نے ایک ہانپے ہوئے شخص کو دیکھا جو تیز تیز بول کر لوگوں کو کچھ بتا رہا تھا۔ ایک دم چلانے کی بہت سی آوازیں ابھری اور خریدار بھرا مار کر بازار سے باہر بھاگے۔ میں اور تیمور بری طرح چونک گئے۔ میں نے تکیے کے نیچے سے پستول نکالا۔ ہم دونوں بھاگتے ہوئے باہر آئے۔
عورتیں مرد بچے گھروں کی طرف دوڑے جا رہے تھے. افراتفری میں جلیبی فروش کی ریڑھی الٹ گئی تھی. جلتا ہوا گیس سلنڈر لڑک کر ایک دکان میں گھس گیا. ایک زوردار دھماکہ ہوا اور آنن فانن دکان نے آگ پکڑ لی. کیا ہوا؟ میں نے ایک شخص کو زبردستی روکا اور جھنجھوڑ کر پوچھا. اس نے جو جواب دیا وہ ہرگز میرے گمان میں نہ تھا. وہ دہشت زدہ آواز میں بولا, شیر آ رہا ہے. اس کے ساتھ ہی وہ خود کو چھڑا کر دوڑا. میں نے اس ٹولی کو دیکھا جس میں بیگم جی بھی موجود تھی. یہ ٹولی بھی گرتی پڑتی گاؤں کی طرف بھاگی آ رہی تھی. بیگم جی پیچھے تھی. بھگدڑ میں ایک 3 سالہ بچہ نیچے گر گیا تھا اور چلا رہا تھا. بیگم جی نے رک کر اسے اٹھایا اور وہ بھی بھاگتی ہوئی میری طرف آئی. ان کا چہرہ لال بھبھوکا ہو رہا تھا. ایک سیکنڈ کے لیے میرے قریب رک کر انہوں نے کہا, دیکھو خاور, آگے جا کر دیکھو کیا ہو رہا ہے. ہماری گھوڑیاں پاس ہی کھڑی تھیں. میں اور تیمور جس لگا کر سوار ہوئے. میں نے نصر اللہ سے کہا, بندے لے کر ہمارے پیچھے آؤ. نصر اللہ استبل کی طرف بھاگا اور ہم اس سمت میں دوڑے جدھر سے مرد و زن لپکے چلے آ رہے تھے. دیکھتے ہی دیکھتے 2-3 عارضی دکانوں نے آگ پکڑ لی. ہر طرف بچوں کے کھلونے, چوڑیاں اور رنگ برنگے کپڑے بکھرے ہوئے تھے. قریبی موجود 3 اور گھڑ سوار محافظ بھی ہمارے ساتھ شامل ہو گئے اور ہم برق رفتاری سے آگے بڑھے. گاؤں سے آگے کھیت تھے. کھیتوں میں بھی ہمیں درجنوں افراد نظر آئے جو اپنی کسیاں اور دیگر اوزار اٹھائے گاؤں کی طرف بھاگے آ رہے تھے. ہم نے ایک حواس باختہ کاشتکار کو روک کر پوچھا تو اس نے چڑھی ہوئی سانسوں کے ساتھ کہا, موکھلوں نے شیر کھلا چھوڑ دیا ہے. اس نے 2 بندوں کو مار دیا ہے اور اب پنڈ کی طرف آ رہا ہے. مجھے اپنے کانوں پر یقین نہیں آیا. ہم نے پھر گھوڑیاں دوڑائیں. راستے میں فق چہروں والے افراد نے چلا چلا کر ہمیں بتایا کہ آگے شیر ہے اور لوگوں کو مار رہا ہے. شامپور گاؤں سے ذرا پہلے جاگیر کی حد کے پاس ہی ہمیں کھیتوں میں بہت سے افراد ایک جگہ جمع نظر آئے. یہ افراد 2 ٹولیوں میں تھے اور دونوں ٹولیوں میں کوئی 150 گز کا فاصلہ تھا. قریب پہنچنے پر معلوم ہوا کہ دور والی ٹولی موکھلوں کی ہے اور مکئی کے کھیتوں میں پاس والی ٹولی ہمارے لوگوں کی ہے. ایک ٹریکٹر ٹرالی پر 2 زخمیوں کو گاؤں کی طرف بھیجا جا رہا تھا. یہ دونوں جاگیر کے کھیت مزدور تھے. ان کے کپڑے لہو لہان ہو رہے تھے. بہرحال دونوں ہوش میں تھے. ایک تیسرے زخمی کی موقع پر مرہم پٹی کی جا رہی تھی. اس کی دھوتی کو لنگوٹ کی طرح باندھ کر اس کی سانولی ٹانگیں ننگی کر دی گئی تھیں. مجھے ایک زخمی کی ران کی پچھلی طرف پنجے کا گھاؤ صاف نظر آیا. میں نے سب سے پہلے اسی شخص سے پوچھا کہ ہوا کیا ہے. اس نے روتے ہوئے جو کچھ بتایا اس سے پتا چلا کہ یہاں 4-5 بندے اور 3 عورتیں کھیت میں کام کر رہے تھے. اتنے میں اچانک ایک دھاری دار شیر کھیت میں گھس آیا. اس نے حملہ کر دیا. کھیت مزدور روتے چلاتے بھاگے تو شیر نے ان کا پیچھا کیا. ساتھ والی پیلی میں ایک اور بندے کو بھمبوڑ دیا. پھر کماد میں گھس گیا. اتنے میں موکھل بھی 2 گاڑیوں پر وہاں پہنچ گئے. ایک لوڈر پر بڑا سا پنجرا بھی رکھا ہوا تھا. انہوں نے کھلے شیر کو گھیر گھاڑ کر پھر سے پنجرے میں بند کر دیا اور گاڑی کو واپس لے گئے. اس واقعے میں کل 3 بندے زخمی ہوئے تھے. ان میں سے ایک کو خشک روہی نالے میں گرنے سے چوٹیں آئی تھیں. بہرحال کچھ بھی تھا, یہ کوئی معمولی واقعہ نہیں تھا. موکھلوں نے منصوبے کے ساتھ جاگیر کے لوگوں میں خوف و ہراس پھیلانے کی کوشش کی تھی اور پوری طرح کامیاب ہوئے تھے. یہ بڑی سنگین شرارت تھی. میں نے موقع پر موجود لوگوں سے پوچھا, موکھل پاشا بھی ساتھ تھا؟ بالکل جی, ایک ڈرے ہوئے گاڑی نے جواب دیا. وہ اب بھی یہی ہے. وہ دیکھیں, وہ سامنے ٹریکٹر کے پاس کھڑا ہے, نیلے کرتے والا. میں نے بغور دیکھا اور میرے تن بدن میں آگ لگ گئی. یہ شخص دشمن نمبر 1 بنتا جا رہا تھا. اسی دوران میں نصر اللہ قریباً 3 درجن مسلح گھڑ سواروں کے ساتھ دھول اڑاتا موقع پر پہنچ گیا. موکھلوں کی طرف بھی کافی بندے جمع تھے. میں نے تمام اندیشے بالائے طاق رکھتے ہوئے گھوڑی کو موکھلوں کی طرف ایڑ لگا دی. مجھے آگے بڑھتے دیکھ کر میرے ساتھی بھی ایک جانباز دستے کی طرح میرے پیچھے چلے آئے. پچھلے 2 واقعات کی وجہ سے ان کے حوصلے بلند تھے. چند ہی سیکنڈ میں موکھل اور ہم آمنے سامنے تھے. میں جس لگا کر گھوڑی سے اترا اور بے خوفی سے سیدھا موکھل پاشا کی طرف بڑھا. دونوں طرف سے رائفلیں کھٹا کھٹ تیار ہو گئیں. میں نے بے دھڑک موکھل پاشا کا گریبان پکڑا اور جھنجھوڑ کر پوچھا, کیا چاہتا ہے تو؟ کیا چاہتا ہے؟ میری للکار دور تک گونجی. پاشا کی گہری بھوری آنکھوں میں چند لمحے کے لیے حیرت نظر آئی. پھر اس نے بھی میرا گریبان پکڑ لیا اور دھاڑا, اپنی اوقات میں رہو, نہیں تو ادھر لاشیں گریں گی. لاشوں سے کسی اور کو ڈرانا, تیرے جیسوں کو تو اپنے پیشاب میں بہاتا ہوں میں حرامزادے. میں نے اسے طاقت سے جھنجھوڑا. 2 ادھیڑ عمر افراد درمیان میں آئے اور مجھے پاشا سے دور ہٹانے کی کوشش کی. اسی دوران میں کوئی آواز ابھری, وہ پولیس آ گئی. SHO رانا شبیر اور اس کا دستہ بڑی تیزی سے گھوڑے دوڑاتا ہوا موقع پر پہنچ گیا. بہت سے پولیس والے ہمارے اور موکھلوں کے درمیان کھڑے ہو گئے. یہ رانا شبیر کی دلیری تھی, ورنہ فائر کھل جاتا تو سب سے پہلے پولیس والے ہی نشانہ بنتے. رانا نے دونوں طرف سے ہتھیار نیچے کرنے کا حکم دیا اور دونوں پارٹیوں کو موقع سے 30-30 قدم پیچھے ہٹا دیا. میں بھی موکھل پاشا کو خونی نظروں سے گھورتا ہوا پیچھے ہٹ گیا. اسی دوران میں چودھری عزیز بھی چند سواروں کے ساتھ موقع پر پہنچ گیا. دونوں طرف سے بڑی عمر کے بندے آگے آئے اور زبانی جنگ شروع ہو گئی. موکھلوں کا ایک شخص SHO رانا شبیر سے مخاطب تھا اور کہہ رہا تھا, یہ جھوٹ بکتے ہیں, یہ زنانے تو کتے کی مار بھی نہیں سہ سکتے, ان پر شیر چھوڑنے کی کیا لوڑ ہے, وہ تو غلطی سے باہر نکل گیا تھا, ہم اس کے پیچھے اور اسے پکڑ کر پنجرے میں بند کر لیا. میں نے پکار کر کہا, فکر نہ کرو, تم سے غلطی ہوئی ہے تو ہمارے نشانے بھی اتنے ٹھیک نہیں,
ایسی ایسی غلط جگہوں پر گولیاں ماریں گے کہ مرنے کے بعد بھی شرماتے رہو گے۔ موکھل پاشا نے زہر خند مسکراہٹ کے ساتھ کوئی جوابی فقرہ کہا جو ہمارے کانوں تک نہیں پہنچ سکا، تاہم فقرے کی حرارت ہوا میں تیرتی ہوئی محسوس ہوئی۔ میں نے عید اپنے گاؤں میں بیبے اور عارفہ کے ساتھ منانی تھی، مگر جس طرح ہنگامی حالات میں چھٹیاں منسوخ ہو جاتی ہیں، اسی طرح والی جی نے بھی مجھے راجوال میں رہنے کا پابند کر دیا۔ میں عید کے روز بس 1-2 گھنٹے کے لیے بیبے اور عارفہ کے پاس رہ کر واپس آ گیا۔ بیبے پوچھتی ہی رہ گئی کہ کوٹھے کب شروع کرنے ہیں۔ میں نے گول مول جواب دے دیا۔ عید کے روز ہی میرے واپس آ جانے سے رونق علی بہت خوش تھا۔ اس کی خوشی کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ میں باداموں والی دوائی یعنی مٹھائی بھی لے کر آیا تھا۔ یہ مٹھائی تازہ بنی ہوئی زیادہ مزیدار ہوتی ہے۔ میرے بیٹھے بیٹھے وہ ½ کلو کھا گیا۔ میں نے کہا، رونق بھائی، آپ نے کہا تھا آپ خوشی میں زیادہ کھاتے ہیں یا غم میں؟ اب یہ جو ½ کلو بادام آپ نے فنا کیے ہیں، اس کی وجہ خوشی تھی یا غم؟ غم؟ کیا مطلب؟ اس نے گہری سانس لی اور دیوار سے ٹیک لگا کر بولا، یار مجھے لگتا ہے تمہارے اور چودھری عزیز کے تعلقات کچھ گڑبڑ ہوتے جا رہے ہیں۔ کیوں؟ اب کیا ہوا؟ بس وہی لڑائی والے واقعے کی بات شاد کر رہے تھے۔ انہیں اعتراض ہے کہ جب بازار میں بھگدڑ شگدڑ مچی تو وہ بھی موقع پر ہی موجود تھے، لیکن تم نے ان سے مشورہ نہیں کیا اور خود ہی نصر اللہ سے کہہ دیا کہ بندے لے کر میرے پیچھے آ جاؤ۔ رونق بھائی، وہ مشورے کا وقت کہاں تھا؟ اس وقت تو لگ رہا تھا کہ پتہ نہیں کیا طوفان آ گیا ہے۔ لوگ بہت ڈرے ہوئے تھے اور سمجھ رہے تھے کہ شیر واقعی راجوال کی طرف آ رہا ہے، پر وہ کہتے ہیں کہ اگر وہاں کھلم کھلا لڑائی شروع ہو جاتی تو اس کا ذمہ دار کون تھا؟ اگر مجھے سالار بنائے گا تو میری بھی کوئی ذمہ داری ہے۔ اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں رونق بھائی، چودھری عزیز بس مجھے یہاں سے نکالنے کے بہانے ڈھونڈ رہا ہے۔ میں ان کو پہلے دن سے اچھا نہیں لگا۔ چودھری عزیز کا رویہ واقعی خراب ہوتا جا رہا تھا۔ میرا اندازہ تھا کہ چودھری عزیز کو اس بات کا پتہ چل گیا ہے کہ اس کی غیر موجودگی میں حویلی کے اندر آتا جاتا رہا ہوں۔ پھر یہ بھی ممکن ہے اس نے بھگدڑ کے موقع پر بیگم جی کو مجھ سے بات کرتے دیکھا ہو۔ اس صورتحال کی وجہ سے وہ اندر ہی اندر زہر گھول رہا تھا۔ بہرحال جب تک اس کا زہر اندر تھا مجھے پرواہ نہیں تھی۔ اس کے علاوہ یہ بات میں بخوبی جان رہا تھا کہ اس حویلی میں چودھری عزیز کے اپنے ڈھکے چھپے مفادات بھی ہیں۔ عید آئی اور گزر گئی، مگر کچھ روکھی پھیکی رہی۔ لوگ دہشت اور خوف کے نرغے سے نہیں نکل سکے تھے۔